बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम। मैं हूँ सुमेरा अफजल और आपके साथ हस्बे मामूल आपके सवालात हमारे जवाब एपिसोड 9 के साथ हाजिर खिदमत हूँ। तो सबसे पहले आपको रमज़ान का ये अब चौथा रोज़ा खैर से स्टार्ट होने वाला है। लगभग रात का ही टाइम है, सहरी का टाइम आने वाला है। तो अल्लाह ताला के हजूर जितनी भी दुआएं की जाएं कम हैं। अल्लाह ताला हम सबके रोज़े कबूल करे और इस बाबरकत और रहमत के महीने में ये जो कुछ हो रहा है, जो मुल्की हालात हो रहे हैं, अल्लाह ताला इनको दूर फरमाए। और हम सब में, मैं बार बार कहती हूँ कि हम सब में एक सही मुसलमान होने की और इंसानियत से प्यार करने की तौफीक अता फरमाए। इस बाबरकत और रहमत के महीने में हम सब की ये दिल से बारगाह इलाही पे दुआ है। बार बार हम सब मिलके ये दुआ करते हैं कि एक दूसरे को नुकसान पहुंचा के हम कोई किसी चीज़ के मियार तक या किसी चीज़ का पैमाना हम हासिल नहीं कर सकते। इत्तेफाक से बैठ के और बाहमी सलाह मशवरे से ये बातें होती हैं। ये चीज़ें हमें भी, औरों को भी, और हम जिस उम्मत के हम लोग हैं, जिस उम्मती में, इस नबी के, तो ये उस ज़ात बारी ताला को, अल्लाह ताला के नबी हैं, उनको ये चीज़ दुख पहुँचाने वाली है। प्यार किसको नहीं है, आशिक़ रसूल कौन नहीं है। अल्लाह ताला हमें सच्चा और ईमानदार और अच्छा आशिक़ बनाए और हमें सबसे पहले इंसानियत से प्यार करना सिखाए। तो हम सबको बैठ के मशवरे से और समझ बूझ से इस टाइम को करना चाहिए। मुसलमानों के खिलाफ ये बहुत बड़ी एक प्लानिंग के तहत, मनसूबाबंदी के तहत आपस में लड़वाया जा रहा है। हम सबको दारा समझ जाना चाहिए कि हम खुदा ना खास्ता किसी गलत रास्ते की तरफ न निकल जाए। तो आज के लिए मेरी दुआ है इतना ही। अल्लाह ताला दुआएं और कहने के लिए बातें तो बहुत होती हैं, लेकिन हम इससे हट जाएंगे अपने इस चीज़ से। तो दुआएं तो हर वक्त जारी और सारी हैं, हर वक्त, हर लम्हा, हर मुसलमान की, बहन भाई की। तो बात कर रहे थे आज एपिसोड 9 की, आपके सवालात हमारे जवाब। सबसे पहले मैं आपसे इल्तिजा रिक्वेस्ट करती हूँ, मेरे चैनल को ज़्यादा से ज़्यादा शेयर करें। देखने के लिए आप सब्सक्राइब करें और इसके जितना आपको ये आप सब्सक्राइब करेंगे, इसके फॉलोअर्स ज़्यादा होंगे तो आपको घर बैठे एक नई मालूमात, नई इन्फॉर्मेशन मिलती रहेगी। तो चलते हैं मौजू की तरफ। आज जो मैंने चूज़ किए हैं वो हैं 4 से 5 ज़ैचे हैं, और इसमें मैं आपको कुछ बीच में जो बात है वो भी मैं आपको बताऊंगी कि क्या अच्छा किस तरीके से आपको क्वेश्चन करना चाहिए और किस तरह आपको अपनी बाज़ का आप जो इन्फॉर्मेशन है वो इनकम्प्लीट देते हैं, तो और किस तरीके से आपको करना चाहिए। तो बात करते हैं आज पहले क्वेश्चन की तरफ। ये मोहतरमा है फ्रॉम उकाड़ा, नाइला खान है। इनकी डेट ऑफ बर्थ है 29 नवंबर 1998, असर और मगरिब के दरमियान। मैं दोबारा रिपीट करती हूँ, नाइला खान 29 नवंबर 1998 इन उकाड़ा, और टाइम इनका है असर और मगरिब के दरमियान। इनका क्वेश्चन है शादी के नाम का पहला अल्फ़ाबेट बता दें जो मुझे सूट करेगा, और शादी अरेंज मैरिज है, अरेंज होगी कि लव मैरिज है। तो आपका नाइला जी, आपका जो मून साइन है वो है पाइसिस। आपका मून आपकी पैदाइश के टाइम पाइसिस में था, और सन जो है आपका, आपकी डेट ऑफ बर्थ के मुताबिक 29 नवंबर के मुताबिक स्कॉर्पियो साइन में है। ज़ैचा आपका अच्छा है, आपके बर्थ में, असेंडेंट में, आपके टाइम के मुताबिक आपका ज़ुहल
جو کہ آپ کی پرسنالٹی کو, آپ کے سب دنیا میں جتنے بھی آپ کام کر رہے ہیں, آپ کا پروفائل ایسا کہ آپ کام سلو اینڈ اسٹڈی آپ کے کام پورے ہوتے ہیں, اور سوچ سمجھ کے آپ فیصلہ کرتی ہیں, سوبر ہیں بائی نیچر, اور مون چونکہ آپ کا سائن جو ہے وہ آپ کا 12th ہاؤس میں ہے. بعض کا آپ نہ چاہتے ہوئے بھی آپ جس چیز پہ خرچ کرنا ہوتا ہے اس چیز پہ نہیں کرتی, اور جس چیز پہ نہیں کرنا ہوتا اس پہ بیجا کر دیتی ہیں. اور دوسرا, آپ نے شادی کے ریگارڈنگ پوچھا, تو سب سے پہلے میں آپ کو یہ بات بتا دوں کہ آپ کے مون کے بالکل سامنے اپوزٹ مارس بیٹا ہے, جو کہ ایک شارٹ ایک سائن دے رہا ہے منگلیک کا. تو آپ کی شادی تو ابھی اب 98 آپ کی پیدائش ہے, تو آپ کی شادی 24 سال کے بعد اور 26 سال کے اندر ہو تو بہتر ہوگی, ہو جائے گی انشاءاللہ. آپ نے جو پرٹیکولر اپنے کویشچن پوچھا کہ نہ شادی ارینج ہے یا لو ہے, تو اس میں آپ کو میری بہن میں بتا دوں کہ شادی آپ کی سوچ سمجھ کے, سوچ بچار باہمی رضامندی سے, خالی صرف آپ کی سوچ نہیں ہوگی, باہمی رضامندی سے ہوگی اور مل بیٹھ کے صلاح مشورے سے ہوگی تو کامیاب رہے گی. دوسرا, آپ منگل کا اپنے کا میں نے بتایا تو آپ توڑ کرتی جائیں, منگل والے دن آپ خاص صدقہ دیا کریں. اور اس کے لیے آپ کو میں اگر آپ سٹون چاہیں گی تو سٹون میں ریکمینڈ کرتی ہوں آپ ریڈ کورل یعنی کہ مرجان وہ آپ پہن لیں تو بہتر رہے گا. آپ کی جو آپ الفابیٹ پوچھ رہی ہیں, چونکہ آپ پائسز ہیں تو آپ کے اپوزٹ جو ہے وہ ورگو, یعنی کہ آپ کے جو نام کے پہلے الفابیٹ اے پی اور ایس, اس سے کامیاب رہیں گے اور بہتر رہیں گے. تو آپ نے یہ کویشچن پوچھے تھے, آئی ہوپ کہ آپ سیٹسفائیڈ ہو چکی ہوں گی. دوسری بات کرتے ہیں, یہ میں آپ کو بتاؤں, یہ انہوں نے مینا علی ہیں, تو ان کا زیچہ بھی ڈسکس نہیں کرنا, لیکن میں آپ کو اس لیے ان کے بتانا چاہتی ہوں کہ اگر یہ سن رہی ہیں, تو اگر آپ بھی بہن بھائی سن رہے ہیں, تو انہوں نے اپنے بھائی کا زیچہ بنوانا ہے. انہوں نے مجھ سے پوچھا, انہوں نے اپنے بھائی کا نام بھی نہیں بتایا اور ان کی ڈیٹ آف برتھ نہیں بتائی ہے, اور ان کا جو کویشچن ہے یا پرابلم ہے وہ معاملہ مجھے نہیں بتایا. اس لیے مینا علی, آپ نیکسٹ ٹائم آپ کی ٹرن آئے گی, آپ اس کو کمپلیٹ کر دیجئے گا. جو محترم ناظرین, جو لوگ آپ سن رہے ہیں میرے ویورز, آپ کویشچن کریں جس کے لیے بھی پرٹیکولر. ابھی میں ایک اور میرے پاس ایک مسئلہ ہے, وہ بھی کسی بھائی یا کسی محترم نے اپنی کسی فیمیل کے بارے میں پوچھا ہے. اس طرح آپ پوچھ سکتے ہیں, جس کا آپ نے زیچہ بنوانا ہو, جس کا پرابلم ہو یا جس کے لیے کویشچن پوچھنا ہو, چاہے کوئی بھی ریکمینڈ کر دے تو وہ ان کا نام ضرور بتائے اور ڈیٹ اور پورا ڈیٹا جو ہے وہ آپ ضرور بتائیں, اور پرابلم یا مسئلہ ہے وہ ضرور بتایا کریں. آپ چلتے ہیں دوسرے اپنے کلائنٹ کی طرف. یہ ہیں مصباح نواز, تو ان کی ڈیٹ آف برتھ ہے 2 اگست 1996, اور انہوں نے مغرب کے ٹائم بتایا ہے, اور شی از فرام کھانیہ. مصباح نواز, میں ریپیٹ کرتی ہوں, 2 یعنی کہ 2 اگست 1996. تو ان کا سوال ہے شادی یا رشتہ کب ہوگا, آج انہوں نے یہ پوچھا. تو آپ مصباح نواز, آپ کا جو مون سائن ہے وہ پائسز میں ہے, اور ایٹ دیٹ ٹائم آپ کا جو سن ہے وہ آپ کا ابھی کینسر میں ہے, اور اب کینسیرین سن کے حساب سے بن گئی ہیں, کیونکہ 15 اگست سے 15 سپٹمبر تک سن لیو میں ہوتا ہے. یہ بھی میں آپ کے محترم ناظرین کو بتا دوں, کیونکہ آپ 22 جولائی سے 22 اگست تک لیو کا سائن آپ کنسیڈر کرتے تھے, لیکن ایسا نہیں ہے. ہمارے زوڈک وائز اور ہمارے ویدک نالج کے مطابق ہم نے ویسٹ یا میں یونانی حساب سے, گریک حساب سے میں نہیں دیکھتی. تو یہ میں بتا دوں کہ آپ کا سن سائن ہے کینسیرین, اور آپ کا جو مون ہے وہ پائسز میں ہے. بہت اچھی آپ کی ٹرائنگل بنی ہوئی ہے,
बड़ी हार्मनी और बड़ा अच्छा आपका ये साइन है। तो चूँकि आपकी शादी के हाउस में ही जो 7th हाउस में आपका जो असेंडेंट के हिसाब से बनता है उसमें आपका सन है, तो अच्छी शादी कामयाब होगी, अच्छे मशहूर फेमस बंदे से होगी। और थोड़ी सी यहाँ पे भी मैं आपको बता दूँ कि आपकी शादी में भी थोड़े से मसले मसाइल नज़र आ रहे हैं मुझे शादी से पहले। तो कभी होके टूट जाना, कभी आके बात बनते बनते बिगड़ जाना। तो आप में भी मंगलीक टच है, हाउस वाइज नहीं लेकिन मून के हिसाब से आप मंगलीक हैं। तो आपको भी चाहिए कि मंगल वाले दिन आप गोश्त या किसी भी रेड चीज़ का आप सदका देती जाएं, तो आपके लिए बहुत बेहतर रहेगा। आपके ये हर्डल्स और ये नाकामियाँ जो भी इसमें आती हैं वो ज़रा दूर हो जाएंगी। शादी आप पसंद से नहीं करें, आपकी भी बाहमी रजामंदी से हो तो बेहतर रहेगी, क्योंकि आपके ज़रिए में एक ऐसा एस्पेक्ट है कि आपकी पसंद को है तरजीह नहीं दी जाएगी और आप इतनी टेंस ना हुआ करें। तो ये आपकी है, आप इंशाल्लाह। और अगर आपने मुझसे पर्सनली या कोई इस किस्म की लंबा चौड़ा या कुछ आपको ज़ाती अपना बायोडाटा बनवाना है तो आप मुझे ज़ाती तौर पे व्हाट्सएप पे भी कर सकती हैं। तो शादी आपकी के जो एज है वो आफ्टर 24 और 27 के दरमियान जो है वो होगी, लेकिन इसमें चूँकि थोड़ी सी आपको मैं बता दूँ थोड़ी सी देरी नज़र आ रही है। ऐसा भी हो सकता है कि 28 भी क्रॉस कर जाए। तो मंगलीक का मैंने आपको ट्रीटमेंट बता दिया है। इसके अलावा आप स्टोन में आपको बताती हूँ, 2 स्टोन आपके लिए बताऊँगी, एडवाइस करूँगी। आप एक तो एमरल्ड पहन लें, उसको अपने लिटिल फिंगर में पहनना है और उसका दिन है पर्टिकुलर फर्स्ट टाइम पहने तो बुध को, और मरजान पहने यानी कि कोरल, तो उसके लिए रिंग फिंगर है राइट हैंड की, तो उसको भी आपने मंगल वाले दिन पहनी है फर्स्ट टाइम। जिसको पहने रखें आपके लिए फ़ायदेमंद होंगे। अब हम चलते हैं अपने तीसरे व्यूअर की तरफ, तीसरे अपने क्वेश्चन की तरफ। ये हैं जी फीमेल, मायरा काशिफ इनका नाम है एंड शी इज़ फ्रॉम लाहौर। इनकी डेट ऑफ बर्थ है 16 अगस्त 1999, 2:20 पे PM पे लाहौर। इनका क्वेश्चन है एजुकेशन और करियर के बारे में। मायरा काशिफ, एक दफ़ा मैं फिर रिपीट कर दूँ, 16 अगस्त 1999, 2:20 PM। तो मायरा, आपका जो मून स्टार है जिसे हम आपका ज़ैचा बनाते हैं, मून आपका वर्गो में है और सन आपका कैंसर में है। कैंसर और वर्गो बहुत अच्छा साइन है, दोनों में बहुत अच्छी दोस्ती है और ज़्यादातर आपकी ज़िंदगी में जो आपके ज़ैचे में जो चीज़ निकली है वो आपके फॉरेन ट्रेवल्स हैं और बाहर रहना आपके लिए ज़्यादा बेहतर होगा। आपका भी मंगलीक कुदरती एक ऐसी चीज़ बन रही है कि आज ज़्यादा मंगलीक ही मसले आ रहे हैं। आपकी भी शादी में थोड़ा सा मसला है, बेशक आपने इसके बारे में पूछा नहीं है लेकिन मैं फिर भी आपको बता रही हूँ आपकी इन्फॉर्मेशन के लिए। बहरहाल आपकी शादी का एक टाइम जो है मखसूस थोड़ी देर बाद होगा। आपने अपने करियर और एजुकेशन को लेके पूछा है, तो मेरा ख्याल है कि आपकी एजुकेशन में थोड़ी देर के लिए रुकावट या कोई रुकावट आई होगी इन पास्ट, और ये लगभग आपका 2015 से 17 तक का टाइम जो है वो था। आई थिंक आप स्कूल गोइंग होंगी उस टाइम या जिस तरह भी है। और अब आपकी जो है, क्योंकि आप वर्गो हैं, आपका वो टाइम गुजर गया, क्रॉस कर लिया आपने। अब वर्गो का जो बाकी टाइम है वो बहुत अच्छा है और इनके लिए आपकी स्टडी और करियर के बारे में पहले कह दूँ, आप किसी बुटीक स्टाइल, आप किसी आर्टिस्टिक परसूट, आप किसी वाइट किस्म का ज्वेलरी, स्टोन्स इस किस्म का, या शोबिज़ की तरफ, या आजकल सैलून्स और इस तरह का बहुत ट्रेंड है, इस किस्म के कामों में, इस किस्म के प्रोफेशन में आपको जो करियर पूछ रही है इसमें आपको सक्सेस होगी तो ज़्यादा बेहतर होगा। एजुकेशन आपकी कंप्लीट है, जितनी आप चाहेंगी उतनी, लेकिन हो सकता है कि ड्यूरिंग आपके स्टडीज़ के शादी या कुछ इस किस्म का भी मसला हो जाए, तो आप बाद में भी इसको आफ्टर मैरिज भी इसको कंप्लीट कर सकती हैं। अब चलते हैं अपने 4th ईयर की तरफ।
یہ ہیں رملہ یوسف. رملہ یوسف ان کی ڈیٹ آف برتھ ہے 22 جنوری 1978. فجر کے بعد، فجر کے فوراً بعد انہوں نے کہا ان کی پیدائش ہے. اور ان کی انہوں نے پوچھا ہے فائنینشلی حالات میرے کیسے اور کب اسٹرانگ ہوں گے فردر آنے والے ٹائم میں، وہ بتائیے. اور آنے والے وقت میں کیا میرے لیے بہتر رہے گا. یعنی کہ انہوں نے بڑا سیاسی اور بڑا مشکل سا کویشچن پوچھا ہے کہ کیا بہتر رہے گا وہ مجھے بتائیے گا، اور کیسے رہے گا اور کب تک ہوگا. مین ان کا یہ ہے. تو رملہ آپ کا جو ہے مون سائن جو ہے وہ آپ کا ہے مون آپ کا جیمنائی میں ہے، اور آپ کا جو زیجہ ہے اچھا ہے. اور آپ کی ایک چیز مجھے آپ 78 کی ہیں، لگتا ہے آپ میرڈ ہی ہیں، اور آپ کی میرڈ لائف میں تھوڑے سے پرابلمز نظر آ رہی ہیں. مے بی آپ کی ایک سے دو شادیاں ہوں، یا ایک شادی میں آپ کو تھوڑی سی گڑبڑ اور کچھ اس قسم کی ڈیورس یا سپریشن یا اس قسم کی چیز نظر آ رہی ہے. تو فائنینشلی آپ نے پوچھا تو آپ کا آج کا جو کا ٹائم ہے وہ 6 اپریل سے آپ کا، چونکہ آپ جیمنائی ہیں تو آپ کا سیٹن تو 8 ہاؤس میں پلیسمنٹ میں بیٹھا ہے لاسٹ ایئر جنوری سے. لیکن اس کے علاوہ آپ کے ان کے سٹارز کے ساتھ پہلے جوپیٹر تھا، وہ بھی 8 ہاؤس میں تھا، جو کہ اچھا سائن نہیں تھا. تو آپ کا لاسٹ ایئر سے زیادہ بہتر ٹائم جو ہے اب اس اپریل میں، بلکہ انہی ڈیز میں بہت اچھا اور بڑا پاورفل چلنے لگا ہے. آپ کا جوپیٹر 9th ہاؤس میں آپ کی قسمت، آپ کی فیم، آپ کی روحانیت اور آپ کے ٹریولز بہت اچھا فارچون ٹائم آپ کا سٹارٹ ہو گیا ہے لاسٹ ویک سے. تو یہ آگے اس سال میں رواں دواں رہے گا. ہو سکتا ہے آپ کو اس سال ٹریول ہو جائے، موسٹ پروبلی آپ کو جون اور جولائی کے اندر اندر یہ ٹریولز نظر آ رہی ہیں، جو کہ کسی آپ کے کام یا کاروبار سے ریلیٹڈ ہو سکتا ہے، اور اس میں آپ کو سکسیس بھی ملے گی. آنے والے وقت میں میں آپ کو اسی لیے بریف کر رہی ہوں کہ آنے والے وقت میں آپ کے ساتھ آپ کسی پہ بہت زیادہ ٹرسٹ نہ کریں، خاص کر میل ممبرس پہ. اور میں آپ کو نام بھی بتاتی چلوں کیونکہ آپ جیمنائی ہیں، آپ این نام سے اوائڈ کیجئے، اور پی اور ڈبلیو نام جو ہیں یہ آپ کے لیے اچھے نہیں ہیں. اے آپ کے لیے نیوٹرل ہے. باقی دوسرے جو نام ہیں ایم آپ کو بہت فائدہ دے گا. اور اس کے علاوہ ایس بھی ٹھیک ہے آپ کے لیے. اور آپ اپنے لیے میں آپ کو سٹون بتا دوں، آپ ایمرلڈ پہن لیں. آپ کو ایمرلڈ جو آپ کے اپنے ذاتی اسٹار کے ساتھ ہے وہ آپ جب بھی پہنیں بدھ کو پہنیں، آپ کے آئندہ آنے والا وقت جو ہے وہ اور بہتر ہو جائے گا. آگے کے جو فائنینشلی حالات آپ نے پوچھی ہیں وہ تو A1 ہو جائیں گے، اور 18 اپریل کے بعد اس میں اور سپیڈ آ جائے گی. تو آپ کو ایک راہ مستحکم مل جائے گی، اور آپ اس کو لے کے اسی کیریئر کو فوکس کریں، اور یہیں سے آپ کا پلیٹ فارم شروع ہو رہا ہے، اور آپ نے یہاں سے فائدے اٹھانے شروع کرنے ہیں. اور انہوں نے آگے آگے بڑھتے بڑھتے آپ کو فوراً رہائش دینی ہے، یعنی کہ غیر ملکی. تو آپ کا زیادہ ٹائم آپ وہاں پہ سفر ہوگا. تو ناظرین کیسے لگے؟ یہ تھے میرے آج کے کچھ جو میں چوز کرتی ہوں منتخب کرتا اپنے ویورز. تو آپ نے جب بھی کویسچنس کرنی ہیں یا تو کمنٹ سیکشن میں دیں، اور جس طرح میں نے آپ کو اس ویڈیو میں شروع میں بتایا کہ اپنے کویسچنس کو کمپلیٹ کریں. اور ایک دفعہ میں آپ کو پھر کہہ دوں کہ اگر کوئی فیمیل یا کوئی بچی انمیرڈ بعض اوقات کمنٹس میں نہیں دینا چاہتی، تو وہ میرے واٹس ایپ پہ دیں. تو کویسچن کو بڑا پریسائز اور بڑا اچھا کر کے بیان کریں کہ اس میں کیا چیز ہونی چاہیے اور کیا وہ پوچھنا چاہتی ہیں، تاکہ مجھے بھی سمجھ آئے اور آپ کو سننے میں بھی اس کا زیادہ لطف آئے. تو یہ تھی آج کی ویڈیو. تو انشاءاللہ کچھ اور چینجز کے بارے میں، کچھ اور ملکی پریڈکشنز کے بارے میں اسی ویک میں ایک دو نیوز یا ایک دو پریڈکشنز یا ذیچی
اور لے کے آنا چاہوں گی. اور ایک اور بات میں بتا دوں کہ میرے محترم ناظرین نے یہ ریکویسٹ میرے سے کی ہے کہ میڈم آپ ایک زیچے کے اوپر ایک ویڈیو ضرور کیا کریں. ہم ذاتی طور پہ اس کے لیے کچھ ہمیں سمجھ بھی آئے گی, کچھ نو ہاؤ ہوگی, اور ہم ہر زوڈی یا ہر زیچے کے 12 ہاؤسز کے بارے میں پتہ کریں گے. سوچ بچار کر کے میں آپ کو اس پلاننگ کے اوپر بتاؤں گی, کیونکہ جو کلائنٹس یا جو ویورز یہ کویشچن کرتے ہیں ان کو اس میں انٹرسٹ ہوگا. تو باقی محترم ناظرین آپ سب تو اس میں انٹرسٹ نہیں رکھتے ہیں, تو اس لیے میں سوچتی ہوں اس کے اوپر بھی. اور انشاءاللہ ابھی آپ اللہ تعالیٰ آپ کو خیر و خیریت سے رکھے, آپ کا بہت اچھا ہی ویک گزرے, اور ان دعاؤں کے ساتھ میں اجازت چاہوں گی. اگلی ویڈیو تک کے لیے اللہ حافظ.